हमें हुसैन का जो एहतमाम करते हैं, अगर आपके जहनों में हैदर रिजवी भाई के घर जो क़िबला सिप्तैन नजमी साहब ने घर में मजलिस करने के सवाब और किसकी सुन्नत है, और कल रात के वसाइल में भी उन्होंने बताया कि सुन्नत जनाब सैयद जैनब ने घर लेके मजलिस की थी, तो कितना बड़ा सवाब है कि हमें हुसैन का जो एहतमाम करते हैं कसम खुदा की बड़ा नेक काम करते हैं। तो उसी चीज़ को रखते हुए करबला जनाब हैदर भाई ने करबला मोहतर भाई ने करबला तो उसी करबला के हवाले से कर चुके हैं, इनका मसीहा हो गया था, तो बस कोशिश करूंगा कि 8 से 10 दकीकों में और इनकलाब जो है वो जोश साहब के साथ ही मनसूब है या कभी कभी हैदर रिजवी के साथ जो पढ़ते हैं, हम जैसे लोग जो है वो फर्शी है बकौल हैदर भाई के फकीर हैं, हम इस कैटेगरी में आते हैं, तो इनकलाब बहरहाल मोहब्बत थी उनकी कि अभी उन्होंने इनकलाब देखा नहीं है। बाबा जब नारे सलमान और मसाइल में खासतौर पर चूज किया है एक बेटी और एक वालिद के मसाइब चंद उसके मसाइब हैं एक बहन के लिए जिनके जिसने इस घर पर मजलिस का इस्तेमाल किया कि बाप बेटी के रिलेशन जिस तरह के होते हैं कि आज भी सरचश्मे फिक्रे अमल है करबला, आज भी सरचश्मे फिक्रे अमल है करबला, और इस माइंड में जरा कि जिसका हल मुश्किल हो, जिसका हल मुश्किल हो उस मुश्किल का हल है करबला, बेटा देख रहे कि जिसका हल मुश्किल हो, और हम सब जानते हैं इसलिए सब यहाँ मौजूद हैं यकीनन कि जिसका हल मुश्किल हो उस मुश्किल का हल है करबला, एक नमूना बहरे अकवा में मिलल है करबला, और आमरों की मौत शाहों की अजल है करबला, जिंदगी देती है करबला के शाहों की मौत, आमरों की मौत शाहों की अजल है करबला, ये हुसैन इब्ने अली का आखिरी इकदाम है और इसी इकदाम से बाकी खुदा का नाम है करबला, है उसने इफ्कारे हुसैन इब्ने अली, करबला है अक्स के किरदारे हुसैन इब्ने अली, करबला है जिंदा शहकारे हुसैन इब्ने अली, कोई देखे तो ये आसारे हुसैन इब्ने अली, कोई देखे तो ये आसारे हुसैन इब्ने अली की तहारत कल्ब की जहनों को ताहिर कर दिया। क़िबला ने भी कल रात ये पढ़ा था कि कैसे ये मौजे करते हैं कि तहारत कल्ब की जहनों को ताहिर कर दिया, इसने मफहूमे शिकस्त तो फतह को जाहिर कर दिया, कि फतह किसको कहते हैं और शिकस्त किसको कहते हैं, करबला है एक दामे शऊरे आ गही, करबला है एक हंगामे शऊरे आ गही, करबला है एक इनामे शऊरे आ गही, और करबला है एक पैगामे शऊरे आ गही, इक्तदारे जुल्म में मजलूम की आवाज है, इक्तदारे जुल्म में मज़लूम की आवाज है, हश तक बाकी रहे ये वो दमे साज है कम असूलों ही की साजिश का नतीजा करबला, है कम असलों की ही साजिश का नतीजा करबला, थी खबर जिसकी सतीफा वो जमीमा करबला, एक फरीजा एक मुकद्दस एक ज्यादा करबला, एक मौजिज जीने का एक मौजिज जीने मरने का सलीका करबला, हक को बादल पर नवीदे कामरानी इसने दी, हक को बातिल पर नवीदे कामरानी इसने दी, जहां बलब था दी हयाते जाविदानी इसने दी, जावदा के दी हयाते जाविदानी इसने दी, आज अगर जिंदा न होती दास्ताने करबला, आज अगर जिंदा न होती दास्ताने करबला, जुल्म मजलूमों की लाशों से समंदर बांटता, दहर में इज्जत से जीने का न कोई हौसला, लोग भी घबरा के ताकत ही को कहते थे खुदा, लोग ही घबरा के ताकत ही को कहते थे खुदा, जोर व जुल्म व ज़ोम ताकत हो फना तेरे बगैर, ये कभी मुमकिन न होता करबला तेरे बगैर, ये कभी मुमकिन न, खुद चमन है खुद ही गुल है खुद कली है करबला, खुद चमन है खुद ही गुल है खुद कली है करबला, जंग में भी मौज सुलह आतशी है करबला, एक दिन की वुसतों में एक सदी है करबला, और मौत घबराती है इससे जिंदगी है करबला, मौत घबराती है इससे जिंदगी है करबला, मौत की तारीख राहों में है एक नूरे हयात, मौत की तारीख राहों में है एक नूरे हयात, जीने वालों को दिया इसने दस्तूरे हयात, करबला तारीख है, करबला तारीख है आईना है दस्तूर है, करबला तारीख है आईना है दस्तूर है, वाका है जंग है तहरीक है मंशूर है,
جبر سلطانی نہیں طاقت جمہور ہے، اختیار شاہ اس کے سامنے مجبور ہے۔ جب ضرورت ہو تو تلواریں علم کرتی ہے یہ، جب ضرورت ہو تو تلواریں علم کرتی ہے یہ، ظلم کے ہاتھوں کو پہنچوں سے قلم کرتی ہے یہ، تو وہ جھر سے ختم کر دیتی ہے۔ ظلم کے ہاتھ کربلا ایثار و قربانی کی ایک ترغیب ہے۔ دیکھیں ہم سب قربانیاں دے ہر وقت دے رہے ہوتے ہیں، وقت کی قربانی، پیسے کی قربانی، گھر کی، ہر طرح سے۔ الحمدللہ آزاداری اور کربلا نے یہ سبق دیا کہ ہر وقت ایک ہی شک اس میں رہتے ہیں، قربانی۔ کہ کربلا ایثار و قربانی کی ایک ترغیب ہے، ایک طرز فکر ہے، اخلاق کی تہذیب ہے، ذہن کی تطہیر ہے، تدبیر ہے، ترتیب ہے، ذہن کی تطہیر ہے، تدبیر ہے، ترتیب ہے، اہل باطل کے لیے تنبیہ ہے، ناتیب ہے۔ یہ علم وہ ہے جسے کوئی جھکا سکتا نہیں، کربلا یہ علم وہ ہے جسے کوئی جھکا سکتا نہیں، اس سے ٹکر لے کے دشمن سر اٹھا سکتا نہیں۔ اس سے کربلا کا ذکر ہے شمع شبستان ادب، جگمگاتا ہے اسی سے آج ایوان ادب۔ کربلا کا ذکر کرتے ہیں جو خاصان ادب، استفادہ کر رہے ہیں خوش چیان ادب۔ ایک پیام زندگی دیتی ہے سب کو کربلا، ایک پیام زندگی دیتی ہے سب کو کربلا، مرثیے سے زندگی رکھتی ہے ادب کربلا، مرثیے سے زندگی آج تک اپنے اثر میں بے بدل ہے کربلا، آج تک اپنے اثر میں، دیکھیے 1400 سال سے آج تک، دیکھیے آج تک اپنے اثر میں بے بدل ہے کربلا، وقت کے تایاب میں گویا کمل ہے کربلا، بے محل ممکن نہ تھا پر بر محل ہے کربلا، اس لیے تو باد صفین و جمل ہے کربلا۔ کل رات کی مجلس اگر آپ کے ذہن میں ہو، اس لیے تو باد صفین و جمل ہے کربلا، مسئلوں کا ایک مثالی حل جو یہ انجام ہے، ختم حجت یہ حق کا آخری اقدام ہے۔ نصرت مظلوم میں ظالم سے نفرت کربلا، نصرت مظلوم میں ظالم سے نفرت کربلا، مسئلے کے قرآن میں اجر رسالت کربلا، ہر کڑی مشکل میں ہے جس کی ضرورت کربلا، نامساد وقت میں جینے کی ہمت کربلا، موت کے چھاگل میں آب زندگانی کربلا۔ الاتش کہنے لگی دنیا تو پانی کربلا، الاتش کہنے لگے دنیا تو پانی کربلا، آپ کی بندش میں دریا کی روانی کربلا، حق کا باطل پر یقین کامرانی کربلا، 1400 صدیوں سے کہی جس کی کہانی کربلا، کم سنی تفلی ضعیفی اور جوانی کربلا، کم سنی تفلی ضعیفی اور جوانی کربلا، سال و سن کی دوریاں حائل ہیں اور سب ایک ہیں، کربلا جس میں 72 دل ہیں وہ سب ایک ہیں، کربلا جس میں 72 دل ہیں وہ سب ایک ہیں۔ بابا نے بولا نعرہ صلوات، اللہم صلی علی محمد وآلِ محمد۔ میں نہ بھولوں گی کبھی بھائی کا اپنے چھٹنا، دشت نے آل محمد کا مقدر پھٹنا، لوٹنے کو ظالموں کا بے قصوں پر ٹوٹنا، لوٹنا ہے اگر تجھے بھی تو سحر کو لوٹنا، پیاس کی شدت سوتے سوتے روئے ہیں ابھی، روتے روتے میرے بچے تھک کے سوئے ہیں ابھی، دف وطن فارس نے اپنے پاؤں سے چوڑی رکاب، ہے نہ اب عباس اور اکبر نہ اکبر عالی جناب، ایک چلے خیمے کے ہاتھوں میں لیے ٹوٹی تناب، اب تلایا پھر رہی ہے صرف بنت ابو تراب، بے قصوں کی شام ہے اور اشکیاں ہیں بے حساب، دشت میں بے خوف بیٹھی ہے غریبان حرم، شیر دل بیٹی علی کی ہے نگہبان حرم، تیرگی شب میں یہ زینب نے یہ دیکھا ایک بار، ان کی جانب بڑھتا آتا ہے مسلسل ایک سوار، جب قریب آیا نقاب رخ ہوا پھر آشکار، تب ہوئی یوں سے گویا زینب علی وقار، میں نواسی ہوں نبی کی دختر کرار ہوں، نام ہے زینب میرا میں قافلہ سالار ہوں، لٹ گئی راہ خدا میں آل محبوب خدا، کوئی بھی باقی نہیں اب میرا چھوٹا یا بڑا، ایک میرا سجاد 100 غش میں ہے تپ میں مبتلا، لٹ گئے اہل حرم کچھ بھی نہیں باقی رہا، بالیاں بچی کی اور رانڈوں کا زیور لٹ گیا، بیبیوں کی چادریں عابد کا بستر لٹ گیا، دفتن فارس نے اپنے پاؤں سے چھوڑی رکاب، سامنے زینب کے الٹی اپنے چہرے سے نقاب، کربلا کی خاک پہ اترے فرس سے بو تراب، اپنے سینے سے لگا کر بولے زینب سے شناخت، ہائے میری بیٹی، ہائے میری بیٹی، بڑی پردیس میں غم کھائے ہیں، چین سے افسو نگہبانی کو بابا آئے ہیں،
باپ کے قدموں سے زینب نے لپٹ کر تب کہا، کیوں نہ آئے جب میرے بھائی کا کٹا تھا گلا، کیوں نہ آئے تیر جب اصغر کی گردن پر لگا، اور کیوں نہ آئے جیتے جی پامال جب قاسم ہوا، کیوں نہ آئے خاک پر ٹھنڈا علم ہوتا رہا، بھائی کا بازو پہ جب بازو قلم ہوتا رہا، اور کیوں نہ آئے جب چھینے ننی سکینہ کے گوہر، اور کیوں نہ آئے جب لٹی سر کی ردائیں سر بسر، اور کیوں نہ آئے جب چھنا بستر تھا عابد خاک پر، اور کیوں نہ آئے جب جلے خیمے ہوا برباد گھر، آئے ہو جب بھائی سے ہمشیر رن میں چھٹ گئی، آئے ہو جب ساری اما کی کمائی لٹ گئی، اور کیا باکر میں حال زینب مسترب لکھوں، باپ سے بیٹی کا شکوہ کیسے کاغذ پر لکھوں، گفتگو زینب کی دل کا کرب میں کیسے لکھوں، حشر محفل مجلس میں بپا ہے اور کیا محشر لکھوں، باپ سے بیٹی کے شکوے دل کو تڑپانے لگے، لکھتے لکھتے چشمے غم میں ظلم لہرانے لگے، لکھتے لکھتے چشمے نم میں ظلم لہرانے لگے۔ بابا جب بلند نعرہ صلوات۔